ظلمت کرو ورنہ اس کی دعا اللہ سنے گا. دوسری جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہے اور یہ سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا, مظلوم کی پکار سے بچو کیونکہ وہ آسمان کی طرف چڑھتی ہے گویا کہ وہ ایک شعلہ ہو. آپ نے آگ کا شعلہ دیکھا, آگ لگتی ہے اور جب بھڑک جاتی ہے تو شعلے اڑتے ہیں اوپر کی طرح, ایسا آگ ایسے نکلتی ہے اور ایسا گولا بن کے اوپر کی طرف, اور اتنا فاسٹ ہوتی ہے چونکہ نیچے کی ایئر ہیٹ ہو جاتی ہے, جب ہیٹ ہوتی ہے جب سمجھے نا اوپر کی طرف جاتی ہے, ہاٹ ایئر جو ہے لائٹ ہو جاتی ہے اوپر کی طرف جاتی ہے, بہت تیزی سے نکلتی. تو آپ صلی اللہ علیہ فرمایا, مظلوم کی پکار سے اس کی بد دعا سے بچو کیونکہ وہ آسمان کی طرف چڑھتی ہے جیسے کہ شعلہ اوپر کی طرف بھڑکتا ہے, بہت اسپیڈ سے بھڑکتا ہے شعلہ, ویسے چڑھتی ہے مظلوم کی بد دعا آسمان کی طرف اللہ کے پاس. تیسری ایک اور روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا, ٹھیک ہے, اور حدیث کے الفاظ دیکھیں, سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کی روایت, آپ نے فرمایا, مظلوم کی پکار سے بچو کیونکہ وہ بادلوں کے اوپر اٹھا لی جاتی ہے اور اللہ جل جلالہ فرماتا ہے, مجھے میری عزت اور جلال کی قسم, میں تیری مدد ضرور کروں گا گرچہ تھوڑی دیر بعد کروں گا. جب انسان مظلوم ہوتا ہے رب سے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے کہ میری عزت اور جلال کی قسم, اللہ اپنی قسم کا, میری عزت اور جلال کی قسم میں تیری مدد ضرور کروں گا گو تھوڑی دیر بعد کروں گا, چونکہ اللہ ظالم کو ڈھیل دیتا ہے, گو تھوڑا وقت ہو سکتا لگے لیکن میں تیری مدد ضرور کروں گا, لیکن تھوڑا وقت لگ سکتا ہے, یاد رکھیں. مطلب جس کو ہم کہیں گے اللہ ظالم کو ڈھیل دے کر پکڑتا ہے اس کو, ایک اپنے جب وہ بہت بد حواسی میں ہو جاتا ہے, اپنے ظلم میں بہت آگے بڑھ جاتا ہے, تو اس بات کو ہم یاد رکھیں, سمجھ رہے ہیں بات. تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ مظلوم کی پکار سے بچو کیونکہ وہ بادلوں کے اوپر اٹھا لی جاتی ہے, اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور کیا کہتا ہے, مجھے میری عزت اور جلال کی قسم ہے میں تیری مدد ضرور کروں گا گو تھوڑی دیر بعد ہی صحیح, دیر ہو سکتی ہے لیکن مدد ہونے والی ہے, لہٰذا ہم ہر قسم کی جو ہے ظلم سے اپنے آپ کو جو ہے ہم بچا کے رکھے. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں, السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے, ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹرز پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.